अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने अपने इत्तेहादियों को तो बिल्कुल नॉकआउट कर दिया ना, बिल्कुल उनको फारग कर दिया और उनको नज़रअंदाज कर दिया। कैसे नज़रअंदाज किया इसके ऊपर बड़ी डिटेल से बात करूँगा। दूसरी जानिब जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने अपने 10 वज़रा को बेहतरीन कारकर्दगी की बुनियाद पर अवार्ड पेश किया है, उसमें किन वज़रा को नज़रअंदाज किया गया इसके ऊपर भी बात करनी है। सबसे पहले बात करते हैं जी इत्तेहादियों की। जो वज़ीर आज़म साहब के इत्तेहादी हैं वो उनको वज़ीर आज़म साहब ने साइडलाइन कर दिया एक ऐसे मौके के ऊपर जब मुश्किल वक्त के अंदर ये बात की जा रही है कि इत्तेहादी वज़ीर आज़म साहब के साथ खड़े होंगे और उनके साथ खड़े होकर ऑपोजिशन को शिकस्त देंगे। एक ऐसे मौके के ऊपर जब अदम एतमाद की बातें हो रही हैं, जब नो कॉन्फिडेंस मोशन की मूव की बातें हो रही हैं और असेंबली के अंदर अगर ये मूव ऑन होती है तो इमरान खान साहब का बचना बहुत मुश्किल हो जाएगा। फिर एक ऐसे वक्त के अंदर जब इत्तेहादियों की वज़ीर आज़म साहब को ज़रूरत पड़ चुकी है और ऐसे वक्त में जब इत्तेहादी खुद अपने आप को साइडलाइन कर चुके हैं वज़ीर आज़म साहब के रवैये की वजह से, उनके गलत इक़दामात की वजह से, क्योंकि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की क़यादत की जो मुस्लिम लीग नून की क़यादत से मुलाकात हुई थी, आमिर खान साहब की क़यादत में MQM का वफ़द शहबाज शरीफ साहब से मिला। उसके बाद जरदारी साहब की जो शहबाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात हुई थी, उस मुलाकात के अंदर जी जो शहबाज शरीफ साहब की जानिब से जो जोराना दिया गया था उसमें ऑपोजिशन को यकजा करने की बात की गई। फिर आप देख सकते हैं कि इत्तेहादी जो है ना वो ऑपोजिशन के साथ राब्ते में है। इसी तरह मुस्लिम लीग काफ की क़यादत आइंदा चंद रोज़ के अंदर जो है वो मिलेगी, शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात करेगी, परवेज़ इलाही साहब भी मिलेंगे शहबाज शरीफ साहब से। और दूसरी जानिब हमजा शहबाज साहब की और मोनस इलाही साहब की जो टेलीफोनिक बात हुई है, ये सारा कुछ जो हो रहा है इसमें वज़ीर आज़म साहब को शायद ये महसूस हो चुका है कि अब इत्तेहादी जो हैं वो उनके हाथ से निकल चुके हैं। और ऐसे मौके के ऊपर कि जब 10 वज़रा को बेहतरीन कारकर्दगी की बुनियाद पर अवार्ड पेश किया गया, तो ऐसे वक्त के अंदर जो वज़रा है उनकी जानिब से ये जो बात की जा रही थी कि जी वज़ीर आज़म साहब ने हमें बेहतरीन कारकर्दगी की बुनियाद पर अवार्ड पेश किया, तो वहीं पर वो वज़रा जिनको नज़रअंदाज किया गया उनकी जानिब से शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। ये मामला क्या था इसके ऊपर बात करते हैं जी। एक तकरीब में वज़ीर आज़म साहब ने शिरकत की, उसमें 10 वज़रा को बेहतरीन कारकर्दगी की बुनियाद पर अवार्ड पेश किया गया और पहला नंबर मुराद सईद साहब का आया। मुराद सईद साहब को सबसे पहले अवार्ड पेश किया गया। उसके बाद शिरीन मिज़ारी साहिबा, शफकत महमूद साहब, असद उमर साहब, खुसरो बख्तियार साहब, अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब, शेख रशीद साहब, सैयद फ़खर इमाम साहब, इन सबको जो है वो अवार्ड पेश किए गए। अब इसमें जो जिन वज़रा को नज़रअंदाज किया गया उसमें जी वो जो हैं वो क्या नाम लेते हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब, परवेज़ खटक साहब, उसके बाद फवाद चौधरी साहब। फवाद चौधरी साहब जो इस गवर्नमेंट की काबीना के माउथ पीस हैं, जो बहुत अहम वज़ीर कंसीडर किए जाते हैं, वज़ीर इत्तलात हैं, फेडरल मिनिस्टर हैं इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग के, उनको नज़रअंदाज कर दिया गया। शाह महमूद कुरैशी को नज़रअंदाज कर दिया गया, परवेज़ खटक को नज़रअंदाज कर दिया गया। दूसरी जानिब अली मोहम्मद खान साहब जो वज़ीर मुमलिकत हैं पार्लिमानी अमूर के, जो स्टेट मिनिस्टर हैं फॉर पार्लिमानी अफेयर्स, उन्होंने अपने एक ट्वीट के ज़रिए इस बात का इज़हार किया, इस बात के ख़दशे का इज़हार किया कि बहुत से वज़रा को नज़रअंदाज कर दिया गया जिन्होंने बहुत अच्छी कारकर्दगी पेश की, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए था। लेकिन वज़ीर आज़म साहब ने जिस बुनियाद पर वज़रा को बेहतरीन अवार्ड पेश किए हैं, ये कारकर्दगी की बुनियाद पर किए, ये वो बेहतर बता सकते हैं, या उन्होंने खुशामदी या चापलूसी की बुनियाद पर किए। लेकिन एक बात तो बहुत जो है वो बड़ी मानी खेज है और एक बात बड़ी वाज़ेह है कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं उनकी काबीना के वो वज़रा जिनको नज़रअंदाज किया गया, ये एक सोची समझी साजिश के तहत नज़रअंदाज किया गया। इसमें कोई शक नहीं है कि परवेज़ खटक साहब के इमरान खान साहब से जो इख्तलाफात हैं वो बहुत ज़्यादा तवील हो चुके हैं। वो बहुत ज़्यादा जो है उसके अंदर आप कह सकते हैं कि एक बहुत ज़्यादा वो आप कह सकते हैं कि डिफरेंस आ चुका हुआ है वज़ीर आज़म साहब के दरमियान और परवेज़ खटक साहब के दरमियान एक बहुत गैप आ चुका हुआ है। बहुत ज़्यादा उनके दरमियान जो है वो एक खलफलिश पैदा हो चुकी हुई है। उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं उनके साथ जो वज़ीर आज़म साहब के मामलात हैं
وہ نو ڈاؤٹ کے دوستانہ ضرور ہیں، لیکن شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ بھی ان کے کچھ معاملات کے اوپر ڈفرینسز ہیں۔ اسی طرح فواد چودھری صاحب جو ہیں ان کو تو بالکل سائڈ لائن کر دیا گیا، جبکہ وہ تو گورنمنٹ کو ہر مشکل ٹائم کے اوپر، ہر قیمتی وقت کے اندر جو ہے وہ گورنمنٹ کو سپورٹ کرتے ہیں، گورنمنٹ کی سپورٹ کرتے ہیں، اور گورنمنٹ کے لیے ہمیشہ وہ اپنا وقت نکالتے ہیں، خواہ وہ اپوزیشن کے اوپر تنقید کرنی ہو، خواہ وہ اپوزیشن کے خلاف کیسز کو ڈسکس کرنا ہو، خواہ وہ اپوزیشن کو جیلوں میں ڈالنے کی باتیں کرنی ہو، خواہ وہ اپوزیشن کے خلاف پریس کانفرنسز کرنی ہو۔ فواد چودھری صاحب اس کابینہ کے وہ اسپیشل قسم کے ماؤتھ پیس ہیں جو ہر کام کے اندر جو ہے وہ سب سے پہلے آگے ہوتے ہیں، لیکن ان کو بھی نظر انداز کر دیا گیا۔ اب یہ جو سارے وزراء ہیں نا جن کو بہترین کارکردگی کی بنیاد پر ایوارڈ پیش کیے گئے، اس میں وزیر اعظم صاحب نے جہاں پر بہترین کارکردگی کی بنیاد پر کچھ وفاقی وزراء کو ایوارڈ پیش کیے، تو وہیں پر جن وزراء کو نظر انداز کیا گیا، اس کے بارے میں ہمیں ایک بات معلوم ہوئی ہے کہ وزیر اعظم صاحب کے جو سابقہ مشیر تھے برائے اسٹیبلشمنٹ، شہزاد ارباب صاحب، ارباب شہزاد یا شہزاد ارباب صاحب جو ہیں، ان کے بارے میں جی یہ بات کی جاتی ہے کہ وہ وزیر اعظم صاحب کے بہت کلوز ہیں، اور بہت کلوز اس لیے بھی ہیں کیونکہ جو 2014 کے اندر پرویز خٹک صاحب کے اوپر ایک الزام لگا تھا کے کے اندر مائنز کی وہ جو کرپشن کا ایک الزام تھا، اس کے اندر جی ان کا نام بھی آیا تھا، شہزاد ارباب صاحب کا۔ شہزاد ارباب صاحب جو ہیں وہ اس وقت نواز شریف صاحب کی حکومت میں چیف سیکرٹری کے طور پر بھی کام کر رہے تھے۔ اس کے بعد جی یہ جو الزام آیا تھا اس کے اندر جی کچھ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں نے اس بات کی تحقیقات کا اعلان کیا تھا کہ جی ان کے خلاف تحقیقات کی جائیں، اور یہی شہزاد ارباب صاحب، جب عمران خان صاحب کی حکومت آئی تو یہی شہزاد ارباب صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم صاحب کے مشیر برائے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن مقرر کیے گئے۔ بڑی امپورٹنٹ بات کر رہا ہوں، یہی شہزاد ارباب صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم صاحب کی حکومت کے اندر مشیر برائے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن مقرر کیے گئے، اور بڑے اہم وزیر کنسیڈر کیے جاتے تھے، کیونکہ مشیر جو ہوتا ہے وہ وفاقی وزیر کے برابر ہوتا ہے، اور جو معاون خصوصی ہوتا ہے وہ وزیر مملکت کے برابر اس کا درجہ ہوتا ہے۔ تو ان کو مشیر بنا دیا گیا اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کا، وزیر اعظم صاحب نے اس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اب یہ جو شہزاد ارباب صاحب ہیں، ان کا اس معاملے سے یہ تعلق ہے کہ یہ وزراء کی کارکردگی کا جائزہ لیتے ہیں، وزراء کے محکموں کا، ان کے جو قلمدان ہیں، یہ سارا معاملہ جو ہے یہ خود دیکھتے ہیں، اور وزیر اعظم صاحب نے ابھی بھی ان کو اپنا معاون خصوصی مقرر کیا ہوا ہے۔ جب وزراء کی کارکردگی کے اوپر وزیر اعظم صاحب نے ایک رپورٹ مرتب کی تھی، خیر اس گورنمنٹ کے اندر تو 2 سے 3 بار جو ہے وہ وفاقی کابینہ کے اندر تبدیلیاں ہوئیں، لیکن جو لاسٹ جو چینجز ہوئی تھی فیڈرل کیبنٹ کے اندر، جو میجر ریشفلنگ ہوئی تھی، اس کے بعد وزیر اعظم صاحب نے اپنے مشیر برائے اسٹیبلشمنٹ شہزاد ارباب صاحب کو ان کے مشیر برائے اسٹیبلشمنٹ کے عہدے سے ہٹا دیا تھا ناقص کارکردگی کے اوپر۔ اس کے بعد اب وزیر اعظم صاحب نے ایک بار پھر ان کو اپنا معاون خصوصی مقرر کر دیا ہے۔ تو ان کا کام کیا ہے کہ یہ وزراء کی کارکردگی کا، ان کے پورٹ فولیوز کا جائزہ لیتے ہیں، ان کے محکموں کو دیکھتے ہیں، ان کی اوور آل پرفارمنس کو جج کرتے ہیں، اس کے بعد وزیر اعظم صاحب کو ایک رپورٹ دیتے ہیں۔ تو وزیر اعظم صاحب کے پاس جو رپورٹ جاتی ہے اس کے بعد وزیر اعظم صاحب یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ ان وزراء کو بہترین کارکردگی کی بنیاد پر ایوارڈ پیش کیا جائے گا، اور انہوں نے اپنا بدلہ کیسے لیا شہزاد ارباب صاحب نے۔ 2014 کے اندر جو ان کے اوپر الزامات آئے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اس کے بعد انہوں نے اپنا جو مائنڈ سیٹ ہے اس کو چینج کیا، اور جب وزیر اعظم صاحب نے ان کو کچھ ثوابدیدی اختیارات دیے تو انہوں نے اپنے اختیارات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنا جو پرانا بدلہ تھا وہ ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف سے لے لیا۔ جب 2014 میں ان کے اوپر الزام عائد ہوا تھا کہ مائنز کے اندر کرپشن ہوئی ہے، اور اس وقت پرویز خٹک صاحب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا تھے، تو اب انہوں نے اپنا بدلہ لے لیا ہے عمران خان صاحب کی جو کابینہ ہے اس کے کچھ وزراء سے، جس کے اندر شاہ محمود قریشی ہیں، اس کے بعد جی وہ اسد عمر صاحب ہیں، اس کے بعد فواد چودھری صاحب ہیں، اس کے بعد پرویز خٹک صاحب ہیں۔ ان 3 وزراء سے انہوں نے اپنا بدلہ لے لیا ہے، ان کی اوور آل پرفارمنس کو سائیڈ لائن کر دیا گیا۔ وزیر اعظم صاحب کو جو رپورٹ دی گئی اس میں بتایا گیا کہ جی ان وزراء نے بہت اچھا پرفارم کیا ہے، یہ وزراء جو ہیں ان کی کارکردگی 0 ہے۔ تو اس وقت جو ہے وہ عمران خان صاحب کی کابینہ کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جو وزیر اعظم صاحب کو غلط ڈکٹیٹ کر رہے ہیں، جو وزیر اعظم صاحب کو غلط قسم کے جو ہے وہ مشورے دے رہے ہیں، اور شہزاد ارباب صاحب جو سابقہ مشیر برائے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن تھے
انہوں نے بہت بڑا پتہ کھیلا ہے اور شاہ محمود قریشی، پرویز خٹک اور فواد چودھری کو کھڈے لائن لگا دیا، عمران خان صاحب سے سائیڈ لائن کر دیا۔ جیسے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان صاحب نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو جہانگیر ترین سے سائیڈ لائن کر دیا تھا، ایسے ہی شہزاد ارباب صاحب نے پرویز خٹک، شاہ محمود قریشی اور فواد چودھری کو سائیڈ لائن کر دیا وزیر اعظم صاحب سے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے۔